سورة الفيل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان بے حد رحم کرنے والا ہے. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ كيسا برتاؤ کیا. أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ. کیا اس نے خانہ کعبہ کے خلاف ان کی سازش کو ناکام نہیں بنا دیا. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. اور ان پر پرندوں کے جھنڈ کے جھنڈ بھیج دیے. ترميهم بحجارة من سجيل. جو ان پر پتھریلی مٹی کی کنکریاں برساتے تھے. فجعلهم كعصف مأكول. بس اللہ الرحمن نے انہیں کھائے ہوئے بس کے مانک بنا دیا.